الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أمين الجود والعطاء ماهر الذنوب والخطا منبع العلم والحلم والحكم والكرم والحياء حبيب الكبرياء وعلى آله المجتبى وعلى أصحابه الهدى الذين كانوا متأدبين بالتقوى وعلى أولياء أمته وعلماء ملته وأهل سنته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه اللبيب مخبرا وحاكما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا قائد الغر المحجلين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ولده السيد الشيخ عبد القادر الجيلش وبارك وسلم واسع ذنب من بيسر سلامة دے قبلة دیمت دے کعبة امامت دے گنج بخش فیض عالم مدر نور خدا ناقص آلا پیر کامل کامل آلا رحمنا خواجہ امیر الدین ولی قطب عالم پنا بحال مغریبا ہو خدا را یقینا مظہر خرشید عالم پیر کامل دستگیر فیض بخشو فیض عالم دل نواز و دل پذیر صاحبزاد پنجابی ناز شریف ہے
ਸੰਗ ਸ਼ਾਰ ਨਾ ਵੀ ਪੜਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਨ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇਹ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕਲਾਮ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਚੰਗੇ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਆ ਮੇਰੇ ਓਲਡ ਇਸ ਗੋਲਡ ਆਈ ਕਾਲ ਤੇ ਡਿਸਕੋ ਕੰਮ ਚੱਲੇ ਇਹ ਬੜਾ ਸਾਦਾ ਜਿਹਾ ਕਲਾਮ ਹੈ ਤੇ ਬਹੁ ਸੋਹਣਾ ਕਲਾਮ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹ ਸਕੋ ਤੇ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਅੱਖੀ ਸੋਹਣੇ Amen.
حق هذا الرجل او في هذا الرجل کی آخدا ہوندا سے جواب میں غوث پاک دا تھوبیاں او جنت والی کھڑکیاں کھلیاں نے کہ نہیں قسم رب ذل جلال دی جنت والی باریاں کھل گئیاں اونوں ستے روٹیاں پکاندی سی او دا وصال ہویا ہے جنازہ پڑھا کے قبر چ لا کے آئے ہیں ادھروں قبر چ گئی ہے ادھروں منکر نکیر آ گئے ہیں او بجدے نے من رب گواہ دی میں تے شیر ربانی دی خادمہ او بجدے نے ماں دی گواہ دی میں شیر ربانی دی خادمہ ماں بس گل نہیں وفا کر لے بس گل نہیں وفا کر لے وفا تے کتا کر لے اللہ اونوں انسانی صورت جنت وچ لے سوال پہ آدھی میں شیر ربانی کی خادمہ ہاں میں پیاس نہ اے آکھی جا جے شیر ربانی قبر والی آواز بان سن سکتا ہے نہیں تھی پہنچے نہیں سیدھیاں سیدھیاں گلاں میں استدلال کرنا ہے میں استنباط کرنا ہے میں نتیجہ دینا ہوندا ہے او جے شیر ربانی قبر والی گلاں بار سن سکدے نے تے مصطفی قبر وچ جا کے قبر والے دی کیوں نہیں سن سکدے شانت میرے
توصیف حمد و ثنا اللہ جل جلالہ و عز شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ رب جلال کی ذات و صفات کے واسطے جو سب سے بڑا سانی ہے کل کائنات کا مالک بھی بے نیاز بھی اپنی ذات کی قادر مطلق بھی اپنی ذات ہے ساری کائنات کو بھی محتاج ہے اور کسی کا محتاج ہے وحدہ لا شریک بے نیاز قادر مطلق رب جلال کی بے نیاز بارگاہ اپنی ذات و صفات دل آئے حمد و ثنا عرض کرنے تو بعد عاجزانہ حقیرانہ فقیرانہ مؤدبانہ درود و سلام بارگاہ خیر الانعام سے قبلین سے مل جان صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین محبوب رب المغربین نبی فی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا فی الدارین وسیلتنا فی الدارین وسیلتنا فی الدارین صاحب قاب قوسین جد الطیبین جد الحسن والحسین جد الحسن والحسین جد الحسن والحسین مولانا عمر الثقلین ابی القاسم محمد قرۃ اعیننا بقرۃ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم متعنا وبالسمع والبصر بوسيلة اسم خير البشر بارگاہ سید کونین عقیدتاں محبتاں چاہتاں دے خراج پیش کرنے تو بعد واجب الاحترام قابل سد احترام تکریم برادران اسلام بزرگوں نوجوان ساتھیوں دوستوں پیر بھائیوں میں اور آپ سب احباب اپنے کریم رب کا جنہ بھی شکر ادا کرنے کم ہے کہ رب ذوالجلال نے اپنے فضل و احسان نال سانوں اس پاکیزہ محفل میلاد مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا کی حاضری کی توفیق عطا فرمائی ہوئی اج کی محفل پاک کی صدارت حضرت صاحب زہرا صاحب فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہاں دا سایہ انہاں دے متعلقین متوسلین مریدین دے سیت و عافیت نال قائم قائم رکھے چونکہ لقب دیائیں پیار نہیں لگتا محبت دا بڑا لگ گیا تے میں بڑا خوش ہویا ہے میرے دل نے اصل میری طبیعت بھی جان لی انہاں بھی میرے نال دو چار لینا نہیں لائیاں شکر ہے اللہ نے خوش رکھی نہیں دھیان کرتے پیر صاحب کا نام چھوٹا لکھا ہوا میں آنا ہی ہوں میرا نام چھوٹا لکھا اللہ کریم آل سنت جملہ مشائخ علماء کرام کا سایہ سعادت سلامت رکھے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پذیر اس حوالے نال اساں بہت سارے دلائل دیندے رہے ہاں دیندے پئے ہاں تے دیندے رہنا ہے پر مننا انہاں نوں ہی ہے جنہاں تے اللہ دا کرم ہے انہاں دے مقدرہ دی ہدایت دلیلاں نوں مننا انہاں ہی ورنہ سامنے رب ہوئے اپنی شان کے لائق وہ فرماوے سجدہ کار اگوں وہ دلیلہ شروع ہو جائے خلقتنی من نار و خلقتہ من تین انا خیر من ہو وہ اللہ بھی فرماوے دلیل مقدرہ نہیں کو نہیں منگا جی تے کئی غلام سادہ جنہاں نوں ہوا بھڑی لگی ہوندی تے پھر چنگیاں چنگیاں گلاں سن کے وہ بعد عقیدہ نہیں رہندے وہ سنی نبی دے غلام بن جاندے اللہ دے فضل نال بڑے ایسے سامنا ہے اللہ دے فضل و کرم نال نبی پاک دے صدقے نال یہ گل یاد رکھو کہ آل سنت والجماعت دا عقیدہ
آل سنت نظریات، آل سنت معمولات اور معاملات جڑے کے شرع شریف نال متعلق نے، دین نال متعلق نے، سنی دا ہر معمول اور رب دے قرآن تو بھی ثابت ہے، مصطفیٰ دے فرمان تو بھی ثابت ہے. یہ جڑے دلائل پیش کیتے جاندے نے یہ تہاڈی تسلی اور تشفی واسطے ہوندے نے. جڑے دوجے لوگ تہاڈے دماغاں تے دھول چڑھاندے نے کتھے لکھیا کنے کیتا یہ کیتا وہ کیتا وہ ہوا ہے ایسے ہوا ویسے ہوا جیسے ہوا ہے. جڑے مولوی یہ دیاں گلاں کرنا انہاں نے کسی پاس نہیں کرنی، انہوں نے اپنے علاقے دے کسی مستند مولوی کو لے جانا ہے، جی ہور کوئی نہ لبے تو میرے کو لے ہونے. سمجھ آئی؟ ایجنڈا بھی بدعت دے بدعت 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 دے رولے پاؤن والے نے نا، یہاں کو میں عربی وچ بدعت دی تعریف سنی تے کسے وی نہیں ہونی. تے جے ملوانیاں بدعت دی تعریف کر چھڑی جامع ماں نے، تے جامع ماں نے دا صاحب دا صاحب نو پتہ یا قاری صاحب نو یا جڑے کوئی مدرسے گئے انہاں نو پتہ ہے جامع اور ماں نے تعریف بدعت ملوانا کر دے جی اودے نظریے دے مطابق جڑی تعریف بدعت نے کیتی ہے میں اودا ہر عمل بدعت ثابت نہ کراں تے مینوں بابے امین الدین دا پتر نہ آکھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بدعت دی تعریف کی ہے؟ بدعت آندے کیوں نے؟ ہر وہ کام جو صحابہ نے نہیں کیا، جی ابو بکر صدیق نے نہیں کیا، عمر نے نہیں کیا، عثمان نے نہیں کیا، وہ جی بدعت ہے. تو میں پوچھتا ہوں جو مصطفیٰ نے نہ کیا ہو. میں بارہا مرتبہ بیتا بتا چکا ہوں یہ تعریف بدعت نہیں. اور بدعت کی کتنی اقسام ہیں وہ بھی پوچھو. بعض کام نئے کرنا واجب ہے، بدعت کہتے ہیں نئے کام کو. جی ہر نیا کام بدعت صحیحہ نہیں ہے، بعض نئے کام کرنا لازم ہے، واجب ہے، ضروری ہے. تو نتیجہ کیا نکلا کہ بدعت صحیحہ وہ ہوگی جو کتاب و سنت سے متصادم ہو، ٹکراتی ہو، کتاب و سنت کچھ اور حکم دے اور جو نیا کام کر رہے ہیں وہ کسی اور طرف لے جائے، اس کو بدعت صحیحہ کہتے ہیں. جس کام سے کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامنے کا موقع مل جائے وہ بدعت بدعت صحیحہ نہیں، وہ بدعت بدعت حسنہ ہے. اور سرکار دے ذکر نہ بڑھ کے چنگا کام ہے کہڑا؟ جیڑے مرضی کرو، کوئی وقت کی قید نہیں، کوئی اوقات دے نال مقید نہیں. جیڑے میری مرضی کرو، نہ یہ وچ کوئی یہ وے بھائی زوال دا ٹائم آ گیا تو نہیں کرنا، یہ زوال دے ٹائم دی پابندی کوئی نہیں. جیڑے مرضی کرو، ہر گھڑی کرو، ہر ویلے کرو. بلکہ میں دیا نا ذکر مصطفیٰ نا دو سواب ملتے ہیں، نالے چوپڑیاں دے نالے دو دو. اور پھر سنو، میں سوال کرنا، سادہ سب تشریف فرمانے پڑھے لکھے نے بھائی کائنات وچ مینوں دسو او ہستی جن نے رب دا ذکر سب تو زیادہ کیتا ہو کون ہے؟ جن نے رب دا ذکر
سب تو زیادہ دیتا ہوئے کون ہستی نے حضور دی ذات اے آ گل دے سبحان اللہ علی سبحان اللہ تو بھی کان دے ہتھ رکھے کوئی مولوی شیر پڑھے تو پھر سبحان اللہ نبوت دے عرصے بہتے عمرہ زیادہ لیکن ذکر میرے نبی نے زیادہ کیتا نہیں کوئی پہنچے تھی تو بولو سنو ساڑھے 900 سال بھی رہے ہیں میرے مصطفیٰ کی عمر کتنی ہے 63 برس ظاہر ذکر پھر بھی میرے نبی نے زیادہ کیتا ہے نہیں پہنچے ہلے میں پیچھے لے جاؤں تو بڑی لمبی اٹھی تصویر بنا جانی ذکر میرے مصطفیٰ نے زیادہ کیتا ہے ذکر میرے مصطفیٰ نے رب دا زیادہ کیتا ہے اس واسطے کہ تخلیق کے نور مصطفیٰ 12 نبی اور تخلیق کے جس میں سب تو زیادہ میرے مصطفیٰ نے سبحان اللہ اللہ کا فیصلہ ہے سبحان اللہ قرآن پڑھ لیے کیوں کر دیو کڑی کڑی کیوں کر دیا ہر ویلے کیوں کر دیا اس ویلے کیوں کر دیا ربیع الاول شریف ربیع الاول شریف بالخصوص سارا سال بالعموم جدوں بھی نبی کے غلام سننے کو خوشی ملتی ہے نبی کا ملاد سجا لیا کر دیو میں کہ اللہ کا فیصلہ اللہ فرما رہے ہیں فذکرونی اذکرکم واشکرونی میرا ذکر کرو میں تہاڈا ذکر کراں گا وشکرو لی میرا شکر کرو ولا تکفرو یہ دونوں حصے میں سمجھنا میرے مصطفیٰ دی ذات ہے اج فرید فرید کیوں کوئی ہوندی ہے کیونکہ فرید اللہ اللہ کرتا رہا اج غوث پاک کا ذکر کیوں ہوتا پیا ہے غوث اللہ اللہ کر دے رہے داتا علی حج میری ذکر خدا کر دے رہے ہو یا نا جن سب تو چوکھا رب دا ذکر کیتا ہے پھر حق پڑھتا ہے او دا ذکر ہر کھڑی ہو
فرمایا سونیا سونیا کہ تو میرا ذکر سب تو زیادہ کیتا ہے ورفعنا لک ذکرک سبحان اللہ میں کیا قرآن کو پوچھو کتھے کتھے لکھیا ہے سونیا تو میرا کر میں تیرا کراں گا وفانا سمجھو میں کتھے پیا لکھیا وفانا لگا دکھا اسا تیرے ذکر کو بلند فرمایا ہے دوجیاں دے ولیاں دے ذکر بس مخلوق نو لا دتا ذکر اولیاء واسطے مخلوق نو لا دتا ذکر مصطفیٰ واسطے آپ لگ گیا سچا نصیب ہے
نبوت اللہ دی بڑی بڑی نعمت ہے
رسال بڑی وڈی نعمت ہے عمل نال کسب نال رسول تے نبی نہیں بندا اے اللہ دی عطا ہے جنوں نبی بنا لے جنوں رسول بنا لے پر فرمایا سن لو میں نبیوں نوں نبوت بھی دتی ہے تے محمد دے صدقے میں رسولاں نوں رسالت بھی دتی ہے تے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے ہن تسی بولو گے بولو گے اسے واسطے فرمایا نبیو رسولو کتاب و حکمت دیو نبوت و رسالت دیو کیونکہ تسی یہ دے صدقے نبی بنے ہو تفسیر فقیر پہ کر کیونکہ تسی اس محبوب دے صدقے نبی بنے ہو صدقے تسی نبی بنے ہو
اپنی اپنی قوموں نو بٹھا کے ایک دس دے گئے سونا آوے گا کائنات مرد لاوے گا اوئی حبیب خدا بنے گا اوئی خاتم الانبیاء بولا سنی سبحان اللہ ایک مثال صرف پیش کر لگا قرآن اللہ نے فرمایا سارے نبی وعدہ ہے میرا محبوب تہاڈی حیاتی جا جائے تہاڈے زمانے چ آ جائے یہ نہیں آخنا آدم سفی اللہ نوح نجی اللہ ابراہیم خلیل اللہ موسیٰ سیلمان دی اولاد اسود انسی دی اولاد اے میرے مصطفیٰ تو بعد کوئی نبی نہیں کیوں جنہاں نوں نبوت ملنی ہے جنہاں نوں نبی بنانا ہے جنہاں دی نبوت مسلمہ ہے انہاں نوں حکم ہے محبوب آ جائے تساں اپنا نعرہ نہیں لانا محبوب دا نعرہ لانا ہے ہن تے محبوب آ زمانہ مصطفیٰ دا نعرہ مصطفیٰ دا نبوت مصطفیٰ دی رسالت مصطفیٰ دی ایک مثال پیش کرنا اللہ دا قرآن پیا فرماندا ہے کلام عیسیٰ دا گل مصطفیٰ دی سبحان اللہ یہ بیان کر رہا ہوں نعمت کائنات دیا سب نعمت مصطفیٰ دے صدقے ساریاں نعمتاں حضور دے صدقے تے نعمت خدا دا ذکر کرنا ہے کہ نہیں الضحا واللیل کائنات سب تو بڑی خدا دی نعمت مصطفیٰ ہے سنی اس واسطے ہر کھڑی
ہر لمحہ ہر ویلے سرکار کا میلاد کرتا ہے۔ بلکہ میں نے احمد رضا دی بولی نہ بولا، صرف میرا نبی نعمت ہی نہیں نعمت منڈا امام احمد رضا کی آدھے نعمت Yeah.
ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ
फिर मुमताज कादरी नू आना पैंदा। मर जाने जे जजो जरनैलो फौजियो वजीरो मुशीरो एमपीओ एमएनओ मरना जे कबर च जाओगे तो पुत्र तुहानू पता लगेगा मुमताज कादरी दा मुल्क की। अदालत सही फैसले कर पिछे बह के पिछले कमर च बैग ना लैन पिछले कमरे कहते हैं मेरा उम्र के सामने अदालत ला कभी खुदा की कसम है किसी गरीब के प्लाट से कब्जा ना हो किसी गरीब का बच्चा मर के कातिल जो अमीर हो पैसे दे के बाहर ना हो फायर लगे अल कत्ल बिल कत्ल निशान बना दे अब्दुल मालिक बिन मरवान लेकिन आंदा मैं सख्त तो सख्त सजा देवांगा इबरत का निशान बना देंगा दुनिया वेखेगी कि मेरे पुत्र को मारने वाले का हशर की है बड़ा सख्त आर्डर जारी कर उस कातिल को आर्डर किया मेरे सामने लिया कातिल सामने आ गया पहलो आंदा पिया मैं तेन इबरत का निशान बनाया ऐसी सजा देवगा दुनिया वेखेगी जो तो सामने आया तुम वेख के हसी की आंदा कॉल अंत बड़ा वाडा जादूगर है मेरे से जादू जा किता ही मेरे ने जादू का छड़िया तू बड़ा वड्डा जादूगर है कोई जादू किया ही वो बोल के आंदा बादशाह वल्लाह माना बे साहिर कसम अल्लाह दी मैं जादूगर नहीं हूं मैं कोई जादू नहीं किया कोई तवीज नहीं किया आंदा फिर दस दे सही की किया मैनू गुस्सा सुनियो तवज्जो रखो मैं अगली गल मैं करनी है बाकी की ताई मैनू गुस्सा ही नहीं पिया आउंदा मैं ऐलान कीता सी तैनू इबरत दा निशान बनाना है हुण सामने आया है तैनू वेख के मेरे इरादे ही बदल गए ने तैनू वेख के मैनू गुस्सा ही नहीं आ रहा की कीता ई जादू कीता ई आंदे ने ना ना अल्लाह दी कसम है मैं जादू नहीं कीता फिर Yeah।
या अल्लाह मैनू कतल होने तो बचा लै, मैं तेरे महबूब का मिलाद बनावांगा, मिलाद बनावांगा। ओ अब्दुल मालिक आंदा है میری محبت آخری کوئی دربار چھوڑنا جاوے گا اس کرم کا کیسے ادا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، جو کرم مجھ پہ میرے نبی کر دیا
حضور دی محبت نہیں ایمان نہیں کوئی عمل قبول نہیں ہونا اگر حضور دی محبت نہیں حضور دا پیار نہیں کوئی عمل قبول نہیں حضور دا عشق نہیں کوئی عبادت قبول نہیں ہاں اس واسطے سجنو اے محفلہ دا مقصد مطلب اے وے بے نبی دا غلام نبی دا بن کے جیوے حضور دا بن کے مرے ایک کام تو کر لے اگے قبر جانے تو مصطفیٰ جانے سنیا سوامی نو دالا مبارک
کریمیہ دشت کے نال جملہ انتظامیہ حافظ صاحب بھی اس کاوش نو کوشش نو جو بانے گا جو بانے فرمائے سرکار اکار دا غلام رکھے سرکار دی غلامی جو موت سرکار دی غلامی جو زندگی اور سرکار دی غلامی جو حشر ہوئے ہوئے اشعار سنی عوام دی خیر فرمائے سنی علماء دی خیر فرمائے سنی سرائخ دی خیر فرمائے اللہ اپنے اپنے کریم کے صدقے عالم اسلام کا مرحوم I'm gonna make it.
فرمانا شروع ہو گیا اے یا کیجا فرمایا او غلاما جڑی ساڈے گھر خادمہ واسطے روٹیاں پکاندی سی او دا وصال ہویا ہے جنازہ پڑھا کے قبر چ لا کے آئے ہاں ادھروں قبر چ گئی ہے ادھروں منکر نکیر آ گئے وہ پوچھتے ہیں من رب گواندی ہے میں تے شیر ربانی دی خادمہ ہاں بس گل سجنا وفا کر لے بس گل نہیں وفا کر لے وفا تے کتا کر لے اللہ اونوں انسانی صورت جنت وچ لے سوال پہ آدھے میں شیر ربانی کی خادمہ ہاں میں پیاس نہ اے آکھی جا او جے شیر ربانی قبر والی آواز بان سن سکتا ہے نہیں تھی پہنچے گی سیدھیاں سیدھیاں گلاں میں استدلال کرنا ہے میں استنباط کرنا ہے میں نتیجہ دینا ہوں گا ہے وہ جے شیر ربانی قبر والی گلاں بار سن سکتے ہیں کہ مصطفیٰ قبر وچ جا کے پیار والے دی کیوں نہیں سن سکتے اب اپنے سب جلال کے لیے ذاتی والا صفات کے واسطے
جو سڑا سڑا سالی کی کل کائنات دا مالک بھی بے نیاز بھی اپنی ذاتی قادر مطلق بھی اپنی ذاتی ساری کائنات او دی محتاج اور کسی دا محتاج وقت بھولا شرک بے نیاز قادر مطلق رب زلجلال دی بے نیاز بارگیش او دی ذات و صفات دل آئے حمد و صلی اللہ عرض کرنے تو بعد عاجزانہ حقیرانہ فقیرانہ مؤدبانہ درود و سلام بارگاہ خیر الانعام سب جلیل سے مل جان صاحب قاب قوسین محبوب رب المشرقین محبوب رب المغربین نبی فی الحرمین امام قبلتین وسیلتنا فی الدارین وسیلتنا فی الدارین وسیلتنا فی الدارین صاحب قاب قوسین جد الطیبین جد الحسن والحسین جد الحسن والحسین جد الحسن والحسین مولانا مولا الثقلین ابی القاسم محمد قرۃ اعیننا بقرۃ علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم اتعنا وبسطنا والبشر برسيلة اسم خير البشر بارگاہ عزت کونین چمتاں عقیدتاں محبتاں چاہتاں دے خراج پیش کرنے تو بعد واجب الاحترام قابل سر احترام و تکریم برادران اسلام بزرگوں نوجوان ساتھیوں دوستوں پیر بھائیوں میں اور آپ سب احباب اپنے کریم رب دا جنہ بے شکر ادا کرنے کم ہے کہ رب ذوالجلال نے اپنے فضل و احسان نال سانوں اس پاکیزہ معافی نے میلاد مصطفیٰ علیہ تحیت و سلام دی حاضری دی توفیق عطا فرمائی ہوئی اج دی محفل پاک دی صدارت حضرت صاحب ذرا صاحب فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہاں دا سایہ انہاں دے متعلقین متوسلین مریدین دے سیت و عافیت نال قائم قائم رکھے چونکہ لقب دیائی پیار نہیں لگتا محبت کا بدل آ گیا میں بڑا خوش ہوا میرے دل نے اصل میری طبیعت بھی جان لیا انہیں بھی میرے نال دو چار لینا نہیں لائیا شکر ہے اللہ نے خوش رکھی میں بیان کرتے پیر صاحب کا نام چھوٹا لکھا ہوا میں آنا ہی ہوں میرا نام چھوٹا لکھا اللہ کریم آل سنت جملہ مشائخ علماء کرام کا سایہ سعادت سلامت رکھے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پذیر اس حوالے نال اساں بہت سارے دلائل دیندے رہے ہاں دیندے پئے ہاں تے دیندے رہنا ہے پر مننا انہاں نوں ہی ہے جنہاں دے اللہ دا کرم ہے انہاں دے مقدرہ دی ہدایت دلیلاں نوں مننا انہاں ہی ورنہ سامنے رب ہوئے اپنی شان کے لائق وہ فرماوے سجدہ کار اگوں وہ دلیلہ شروع ہو جائے خلقتا نہیں من نار و خلقتا ہوں من تین انا خیر من ہو وہ اللہ بھی فرماوے تجھے مقدرہ جنہیں کو نہیں منگا جی تے کئی غلام سادہ جنہاں نوں ہوا بھڑی لگی ہوئی تھی تے پھر چنگیاں چنگیاں گلاں سن کے وہ بعد عقیدہ نہیں رہندے وہ سنی نبی دے غلام بن جاتے اللہ دے فضل نال بڑے ایسے اساں بنا ہے اللہ دے فضل و کرم نال نبی پاک دے صدقے نال یہ گل یاد رکھو آل سنت والجماعت دا عقیدہ آل سنت نظریات آل سنت معمولات اور معاملات جڑے کہ شرع شریف متعلق نے
دین نال متعلق نے سنی دا ہر معمول اور رب دے قرآن تو بھی ثابت ہے مصطفیٰ دے فرمان تو بھی ثابت ہے اے جڑے دلائل پیش کیتے جاندے نے اے تہاڈی تسلی اور تشفی واسطے ہوندے نے جڑے دوجے لوگ تہاڈے دماغاں تے دھول چڑھاندے نے جیہڑے لکھیا ہے کنے کیتا یہ کیتا وہ کیتا وہ ہوا ہے اصل ہوا بس ہوا جس ہوا جڑے مولوی ਇਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਕਿਸੇ ਮੁਸਤਨਦ ਮੌਲਵੀ ਕੋਲ ਲੈ ਜਾਣਾ ਤੇ ਜੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਾ ਲੱਭੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲੈ ਆਉਣਾ ਸਮਝ ਆਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਬਿਦਾਤ ਦੇ ਬਿਦਾਤ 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 ਦੇ ਰੌਲੇ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੈਂ ਅਰਬੀ ਵਿੱਚ ਬਿਦਾਤ ਦੀ ਤਾਰੀਫ਼ ਸੁਣੀ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਤੇ ਜੇ ਮੁਲਵਾਣੀਆਂ ਬਿਦਾਤ ਦੀ ਤਾਰੀਫ਼ ਕਰ ਛੱਡੀ ਜਾਵੇ ਮਾਂ ਨੇ تعریف بدعت ملوانا کر دے جی اودے نظریے دے مطابق جڑی تعریف بدعت نے کیتی ہے میں اودا ہر عمل بدعت ثابت نہ کراں تے مینوں بابے امیر الدین دا پتر نہ آکھے بدعت دی تعریف کی ہے بدعت آندے کیوں نے ہر وہ کام جو صحابہ نے کیا جی ابو بکر صدیق نے نہیں کیا عمر نے نہیں کیا عثمان نے نہیں کیا وہ جی بدعت ہے تو میں پوچھتا ہوں جو مصطفیٰ نے نہ کیا ہو میں بارہا مرتبہ بیٹا بتا چکا ہوں یہ تعریف بدعت نہیں اور بدعت کی کتنی اقسام ہیں وہ بھی پوچھو بعض کام نئے کرنا واجب ہے بدعت کہتے ہیں نئے کام کو جی ہر نیا کام بدعت صحیحہ نہیں ہے بعض نئے کام کرنا لازم ہے واجب ہے ضروری ہے تو نتیجہ کیا نکلا کہ بدعت سیئہ وہ ہوگی جو کتاب و سنت سے متصادم ہو ٹکراتی ہو کتاب و سنت کچھ اور حکم دے اور جو نیا کام کر رہے ہیں وہ کسی اور طرف لے جائے اس کو بدعت سیئہ کہتے ہیں جس کام سے کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامنے کا موقع مل جائے وہ بدعت بدعت سیئہ نہیں وہ بدعت بدعت حسنہ ہے اور سرکار دے ذکر نہ بڑھ کے چنگا کم ہے کیڑا جی مرضی کرو کوئی وقت نہیں قید نہیں کوئی اوقات دے نال مقید نہیں جڑے ویل مرضی کرو نہ اندے کوئی اے وے بھائی زوال دا ٹائم آ گیا تو نہیں کرنا اندے وچ زوال دے ٹائم دی پابندی کوئی نہیں جڑے مرضی کرو ہر گھڑی کرو ہر ویلے کرو بلکہ میں دیا نا ذکر مصطفیٰ نا دو سواب ملتے ہیں نالے چوپڑیاں دے نالے دو دو اور پھر سنو میں سوال کرنا سادہ سا تشریف فرمانے پڑھے لکھے نے اے کائنات تو میں دسو او ہستی جن نے رب دا ذکر سب تو زیادہ کیتا ہے کون ہے جن نے رب دا ذکر سب تو زیادہ کیتا ہوئے کون ہستی ہے حضور تھی سبحان اللہ او یا گل دے سبحان اللہ علی سبحان اللہ تو انو اے یہ بھی
ਮੱਥੇ ਤੋਂ ਮਾਵੀ ਸ਼ੇਰ ਪੜੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪਹਿਲੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਅਰਸੇ ਬਾਦੇ ਉਮਰਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਿਕਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵਾਲਾ
ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਸੁਣਿਆ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਕਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਕਰਾਂਗਾ
میں رسول اللہ نو رسالت دی دتی ہے تے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے صدقے ہن تسی بولو گے بولو گے ایسے واسطے فرمایا نبیو رسولو کوئی حبیب خدا بنے گا
سنی سبحان اللہ ایک مثال صرف پیش کرنا لگا قرآن وچ اللہ نے فرمایا سارے نبی او وعدہ ہے میرا محبوب تہاڈی حیاتی جا جائے تہاڈے زمانے چ آ جائے یہ نہیں آخنا آدم سبیل اللہ نوح نجی اللہ ابراہیم خلیل اللہ موسیٰ کلیم اللہ عیسیٰ کلمت اللہ فرمایا نبی رسول مسلمان دی اولاد اسود انوچی دی اولاد اے میرے مصطفیٰ تو بعد کوئی نبی نہیں کیوں جنہاں نبوت ملی ہے جنہاں نبی بنانا ہے جنہاں دی نبوت مسلمان ہے انہاں نو حکم ہے محبوب آ جائے تساں اپنا نعرہ نہیں لانا محبوب دا نعرہ لانا ہے ہن تے محبوب آ زمانہ مصطفیٰ دا نعرہ مصطفیٰ دا نبوت مصطفیٰ دی رسالت مصطفیٰ دی ایک مثال پیش کرنا اللہ دا قرآن پیا فرمانا ہے کلام عیسیٰ دا گل مصطفیٰ دی یہ بیان کر رہے ہیں نعمت کائنات دیا سب نعمت مصطفیٰ دے صدقے ساری نعمت حضور دے صدقے تے نعمت خدا دا ذکر کرنا ہے کہ نہیں الضحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما قلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى کائنات سب تو وڈی خدا دی نعمت مصطفیٰ سنی اس واسطے ہر کھڑی ہر لمحہ ہر ویلے سرکار دا میلاد کرتا ہے بلکہ میں نے احمد رضا دی بولی نہ بولا صرف میرا نبی نعمت دی نہیں نعمت منڈن امام احمد رضا کی آدھے نے نعمت بانٹتا جس سمت کو زیشان گیا نعمت بانٹتا
ਇਸ ਦਾ ਮਾਣਾ ਯਾਦ ਕਰੋ
बोलो है कि नहीं है।
ਉਹ ਸਜਣੋ ਇੰਜ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜੇ ਆਪ ਥਾਣੇ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਤੋਂ ਸਹੀ ਹੋ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਤੇ ਸਮਰੀ ਘੱਲਣ ਅੱਗੇ ਵੀ ਤਫਤੀਸ਼ ਕਰਕੇ ਪਰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਸਹੀ ਫੈਸਲੇ ਕਰਨ ਪਿੱਛੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪਿਛਲੀਆਂ ਕਮਰਿਆਂ 'ਚ ਬੈਗ ਨਾ ਲੈਣ ਪਿਛਲੇ ਕਮਰੇ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਉਮਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅਦਾਲਤ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਕਦੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਤੇ ਪਲਾਟ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦਾ ਬੱਚਾ ਮਰ ਕੇ ਤੇ ਕਾਤਿਲ ਜੇ ਅਮੀਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਫਾਇਲ ਲੱਗੇ ਅਲ ਕਤਲ ਬਿਲ ਕਤਲ ਅਦਾਲਤਾਂ ਲਈ ਅੱਛਾ ਜੀ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਕਾਤਿਲ ਤੇ ਲੱਭ ਹੀ ਲੈਣਾ ਕਾਤਿਲ ਮਿਲ ਗਿਆ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਇਸ ਕਾਤਿਲ ਨੂੰ ਇਬਰਤ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬਣਾ ਦੇ ਅਬਦੁਲ ਮਾਲਿਕ ਬਿਨ ਮਰਵਾਨ ਦਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਸਖਤ ਤੋਂ ਸਖਤ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵਾਂਗਾ ਇਬਰਤ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬਣਾ ਦੇਵਾਂਗਾ ਦੁਨੀਆਂ ਵੇਖੇਗੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਦਾ ਹਸ਼ਰ ਕੀ ਹੈ ਬੜਾ ਸਖਤ ਆਰਡਰ ਜਾਰੀ ਕਰ ਉਸ ਕਾਤਿਲ ਨੂੰ ਆਰਡਰ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆ ਕਾਤਿਲ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਪਹਿਲੋਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇਬਰਤ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬਣਾਉਣਾ ਐਸੀ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵਾਂਗਾ ਦੁਨੀਆਂ ਵੇਖੇਗੀ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਹੱਸੀ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜਾਦੂਗਾਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਜਾਦੂ ਜਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਮੇਰੇ ਨੇ ਜਾਦੂ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੂੰ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜਾਦੂਗਾਰ ਹੈ ਕੋਈ ਜਾਦੂ ਕੀਤਾ ਹੀ ਉਹ ਬੋਲ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅੱਲਾਹ ਮਾਹਨਾ ਦੇ ਸਾਹਿਰ ਕਸਮ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੈਂ ਜਾਦੂਗਰ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜਾਦੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕੋਈ ਤਰੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਆਂਦਾ ਫਿਰ ਦੱਸ ਤੇ ਸਹੀ ਕੀ ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਆਉਂਦਾ ਸੁਣੀਓ ਤਵੱਜੋ ਨਾ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਜਾਦੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਫਿਰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਅਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਏ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਮਿਲਾਦ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਉਹ ਅਬਦੁਲ ਮਾਲਿਕ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਜਾ ਫਿਰ ਵੇਨਾ ਕੀ ਪਿਆ ਹੈ ਜਾ ਤੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਹੈ ਜਾ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਬਣਾ ਪਰ ਕਸਮ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਇਹ ਤਜਰਬਾ ਇਸ ਫਕੀਰ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆ ਜਾਏ ਜੋ ਤਕਲੀਫ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਮੰਨਤ ਮੰਨ ਲੈ ਤਕਲੀਫ ਰੱਬ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਦੇ ਮੇਰਾ ਇਸ਼ਕ ਆਂਦਾ ਮੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਖਰੀ ਉਹ ਇਹ ਹੀ ਦਰਬਾਰ ਛੋੜਨਾ ਜਾਵੇਗਾ ਇਸ ਕਰਮ ਕਾ ਕਰੋ ਸ਼ੁਕਰ
शर्मगार करूं शुक्र कैसे اللہ نے بچایا انہیں مصطفیٰ دا میلاد منایا میلاد مصطفیٰ نو سمجھے کچھ نہیں مل رہی یہ ہے کی ہے محفل میلاد مصطفیٰ سرکار دی عظمت و شان دی گل ہے حضور دے مقام دی گل ہے حضور دے ذکر دی گل ہے حضور دے معجزات دی گل ہے حضور دی شان دی گل ہے مولوی یہ کچھ کر نہیں سبحان اللہ یہ تو کچھ کر نہیں ہے نہیں دیتا دب نہیں ہوا دب نہیں ہوا میں کیا قرآن جمع ابو بکر صدیق تراوی جماعت نال عمر پڑھائی دوجی اذان جمعے دی عثمان شروع کرائی عراق علی دعائے نہیں سمجھ آئی عثمان دے دور چ دوجی اذان دی لوڑ سی عثمان غنی نے وہ شروع کرائی مولا علی دے دور چ عراق نے زیرا زبرا نے ضرورت دے کروائیاں تے لوائیاں نے میرے مصطفیٰ دے غلام اے وہ دور ہے جدوں پورا کفر مل کے نبی دے غلاماں دے سینیاں وچوں حضور دی محبت کڈنا چاہندا ہے تے سنی کھڑ کھڑ ذکر مصطفیٰ دی محفل سجا کے نبی دی محبت پاؤنا چاہندا ہے مینوں پتا ایمان خریدے جانے ایڈے بغیرت دھیاں دیندے نے پیسے دیندے نے باپ دے کینیاں دے لالچ دیندے نے تے کئیاں دے جڑا تے ایمان کمزور بیڑے غرق ہو گئے ہیں اسی میلاد منا کے گھر گھر ذکر مصطفیٰ پہنچا کے نبی دے غلاماں دے سینے چ محبت میں پانے ہاں بھائی ایمان نہیں جے ملتا حضور دے بن کے وفادار جاؤ قسمیں پیدا کرنے والی دنیا چ بھی سرخرو قبر حشر چ بھی سرخرو یہ نہ بھائی ایمان دے پیچھے نہ جائے حضور دی محبت نہ تہاڈے دل چ کر سکے حضور دا پیار حضور دا عشق نہ تہاڈے دل چ کر سکے اللہ اکبر کبیرہ پر میرے مصطفیٰ دے غلام اس سے محبت نہ لی ایمان ہے حضور دی محبت نہیں ایمان نہیں کوئی عمل قبول نہیں ہونا نہ حضور دی محبت حضور دا پیار نہیں کوئی عمل قبول نہیں حضور دا عشق نہیں کوئی عبادت قبول نہیں ہاں اس واسطے سجنوں اے محفلاں دا مقصد مطلب اے وے بے نبی دا غلام نبی دا بن کے جیوے تے حضور دا بن کے مرے اے کام تو کر لے اگے قبر جاننے تو مصطفیٰ جا Oh
सुनियो नो सिर्फ तेरा
ਜਾਂ ਕਰੀਮੀਆ ਦੇ ਸਦਕੇ ਨਾਲ ਜੁਮਲਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇਸ ਕਾਵਿਸ਼ ਨੂੰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨੂੰ ਜੋ ਬਾਹਰ ਜੁਬਾਨ ਫਰਮਾਈ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਰੱਖੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਚ ਮੌਤ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਚ ਹਸ਼ਰ ਹੋਵੇ ਹੋਵੇ ਅਸ਼ਾਰ ਸੁਨੀ ਆਵਾਮ ਦੀ ਖੈਰ ਤੁਮਾਰਾ ਸੁਨੀ ਵਾਲਾ ਮਾਰ ਦੀ ਖੈਰ ਤੁਮਾਰਾ ਸੁਨੀ ਵਾਲਾ ਮਾਰ ਦੀ ਖੈਰ ਫਰਮਾਈ ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੇ ਕਰੀਮ ਦੇ ਸ਼ੁਕਰ ਆਲਮ ਆਲਮ